अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। वहीद अहमद एडवोकेट रियासती सदर तेलंगाना मुस्लिम एडवोकेट्स फोरम और मीर वाजिद अली खान एडवोकेट नायब सदर के हमरा रियासत के हाई कोर्ट में एडिशनल एडवोकेट जनरल मोहम्मद इमरान खान एडवोकेट के चैम्बर पहुंचकर मोहम्मद इमरान खान को मुबारकबाद दी और कहा कि मुल्क की आज़ादी के बाद रियासत में पहली मरतबा किसी मुस्लिम एडवोकेट को ये ओहदा नामजद किया गया है। यह बहुत काबिल सताइश कारनामा है। इससे हमारी मुस्लिम विकला में एक खुशी की लहर पाई जा रही। रियासती सदर तेलंगाना मुस्लिम एडवोकेट्स फोरम वहीद अहमद एडवोकेट ने कहा है कि हमारी तंजीम ने ही पहले इस मसले को उठाया और काफी जद्दोजहद की और अरबाब मजाज और ऐवानों में पहुंचाए और बार हुकूमत को तवज्जो दिलाई गई। सुनील जिम्पल ने जम्मू कश्मीर असेंबली का इनेकाद न करने पर ECI के चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ हाई चौक पर जबरदस्त एहतजाज किया है। जिम्पल ने यूनियन BJP की हुकूमत और LG मनोज सिन्हा हुकूमत की जम्मू कश्मीर मुखालिफ अवाम की पॉलिसियों को बेनकाब किया है। BJP जम्मू कश्मीर असेंबली इंतखाबात से खौफजदा है और जम्मू कश्मीर रियासत की बहाली नहीं चाहती। असेंबली के चुनाव करो। आज हम सभी यहाँ पे इकट्ठे होकर के ये पैगाम चुनाव आयोग को भेज रहे हैं कि चुनाव आयोग जम्मू कश्मीर में असेंबली के चुनाव नहीं करवा रहा है। इसलिए हम यहाँ से प्रोटेस्ट करके प्रधानमंत्री जी को और अमित शाह जी को ये पैगाम भेज रहे हैं कि असेंबली के चुनाव करवाए जाएं। आज सभी लोग भारी बारिश के बावजूद भी जम्मू कश्मीर के लोगों को परेशान किया जा रहा है और जम्मू कश्मीर में असेंबली के चुनाव नहीं करवाए जा रहे हैं। हमारी मुश्किलें बढ़ रही हैं और आतंकवाद फैल रहा है, लेकिन केंद्र सरकार असेंबली के चुनाव नहीं करवा रही है। और इसलिए हम यहाँ पे प्रधानमंत्री जी, आप जम्मू कश्मीर में आतंकवाद को ठीक करें। गरीब लोग मर रहे हैं, बेरोजगारी बढ़ रही है, गरीबी बढ़ रही है। आपने दरबार मुंह बंद कर दिया, हमारे ऊपर स्मार्ट मीटर लगा दिए, रिचार्ज वाले मीटर लगा दिए, किसी भी डेली वेजरों को आप पक्का नहीं कर रहे हैं। इसीलिए आज सभी हाथों में ये पकड़ करके ये मांग कर रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में असेंबली के चुनाव करवाए जाएं। और बहुत अफसोस की बात है कि चुनाव आयोग जम्मू कश्मीर में असेंबली के चुनाव नहीं करवाना चाहता है। हम सुप्रीम कोर्ट से ये मांग करेंगे कि कौसर कॉलोनी के लोगों ने अवाम में सुना है कि बालकापुर तालाब में आलूदा पानी की वजह से कौसर कॉलोनी और उसके आसपास की कॉलोनियों के कुएं आलूदा हो रहे हैं। जुबली हिल्स ड्रेन से बालकापुर ड्रेन में सीवरेज और कॉलोनियों में सुना गया है कि वो मुसीबत में है। कौसर कॉलोनी के मकीनों की दरख्वास्त को फौरी तौर पर तस्लीम करते हुए बालकापुर नाले के नए तालाब पर गाद बहाने का काम जारी है और नए तालाब के सरप्लस पानी की बहाली के लिए कोटा चेरू से बालकापुर नाला आउटलेट तक बॉक्स ड्रेन की तामीर का काम जंगी बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। सिटी मेयर कमिश्नर ने सफलगुड़ा झील पार्क का अचानक दौरा करते हुए मुआयना किया। कमिश्नर अमरापली और मेयर गदवाल विजय लक्ष्मी ने JHMC के अहदेदारों, जोनल कमिश्नर रविकरण, कॉर्पोरेटर श्रवण के साथ सफलगुड़ा झील पार्क में मसाइल के तहत मेयर की तवज्जो में आने के बाद उसका मुआयना किया। डिप्टी मेयर मध्य श्रीलता शोभन रेड्डी ने तानाका डिवीजन में डिप्टी मेयर कैंप के दफातर के अहाते में हर हफ्ते मुनक्कदा मच्छरों से बचाव के बेदारी प्रोग्राम के लिए जुमे तामंगल खसूसी मुहिम में हिस्सा लिया। इस मुहिम में मच्छरों से बचने के लिए खसूसी मशीनों, काम के औजारों और कीड़ेमार अद्वियात के काम का मुशाहिदा किया गया और कॉलोनी के मकीनों के घरों के दरवाजे पर स्टिकर्स भी चस्पा किए गए जिनमें एहतियाती तदाबीर से आगाह किया गया। डिप्टी मेयर मध्य श्रीलता शोभन रेड्डी ने वनाल फेस्टिवल की चेक्स सनत नगर हल्के के मंदिर कमेटियों में तकसीम किए। राज्यसभा के रुकने पार्लियामेंट अनिल कुमार यादव और मुकामी MLA तलासानी इस्माइल यादव ने वनाल त्यौहार के मौके पर, जो हर साल ग्रेटर हैदराबाद में मुनक़िद होता है, इसके मौके पर सनत नगर हल्के के तहत तेलंगाना रियासती हुकूमत के जरिए फराहम करदा वनाल त्यौहार के चेक्स मंदिर कमेटियों में तकसीम किए। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की मेयर गदवाल विजय लक्ष्मी ने अहदेदारों को हिदायत की है कि वो सफलगुड़ा झील पार्क के मसाइल को फौरी तौर पर हल करें। मेयर गदवाल विजय लक्ष्मी ने कमिश्नर अमरापली के हमरा सफलगुड़ा झील पार्क का दौरा करते हुए मुआयना किया।
ریاستی حکومت کی طرف سے حیدرآباد کے 1058 مندروں کو حیدرآباد میں دیودایا محکمے کے ریاستی دفتر میں بنال دہائی کی تقریبات کے حصے کے طور پر 4,82,49,300 روپے جاری کیے گئے ہیں۔ ریاستی حکومت کے مشیر شبیر علی اور ملک پیٹ کے ایم ایل اے بلالا نے ملک پیٹ حلقے کے کئی مندروں کو چیک بھیجے۔ اس پروگرام میں ڈپٹی کمشنر رام کرشن بھی موجود تھے۔ شبیر علی ریاستی حکومت کے مشیر نے پریتم کو مبارکباد پیش کی ہے، جنہوں نے حیدرآباد میں تلنگانہ اسٹیٹ ایس سی کارپوریشن کے چیئرمین کی حیثیت سے چارج سنبھالیا۔ اے آئی سی سی اور اے سی سی سیل کے چیئرمین راجیش للوٹیا اس موقع پر موجود تھے۔ سابق وزیر ایم ایل اے ہریش راؤ نے چیف منسٹر کو ایک کھلا خط لکھ کر ریاست میں برہمن فلاحی اقدامات کی بحالی پر زور دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں تلنگانہ برہمن سمیکشما پریشد کی موجودہ صورتحال کے بارے میں گہری تشویش کا اظہار کرنے کے لیے لکھ رہا ہوں، جو کہ سی ایم کے سی آر کی انتظامیہ کے تحت ریاست میں غریب برہمنوں کی ترقی کے لیے قائم کی گئی تھی۔ بدقسمتی سے موجودہ کانگریس حکومت کی انتظامیہ کے تحت برہمن فلاحی اسکیمیں ٹھپ ہو کر رہ گئی ہیں۔ تعلیم، خود روزگار اور ویدک تعلیم کو فروغ دینے کے لیے ضروری اقدامات کو روک دیا گیا ہے، جس سے برہمن برادری کی فلاح و بہبود پر شدید اثر پڑ رہا۔ بی آر ایس لیڈر ڈاکٹر ایرولہ سرینواس نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ اور وزراء صبر کھو رہے اور بے روزگاروں اور طلباء کی بات کر رہے۔ بے روزگار کانگریس کے لیڈروں کے انتخابات میں کیے گئے وعدوں کو یاد دلا رہے۔ وہ پوچھ رہے ہیں کہ جاب کیلنڈر کا کیا ہوا، میگا ڈی ایس سی کا کیا ہوا۔ وزیر اعلیٰ وزیر ان کو تقرری میں نہیں دے رہے۔ کانگریس کا رویہ اور پہاڑ کھودنا اور چوہا نکلنا جیسا دکھائی دے رہا۔ کے ٹی آر نے بی آر ایس وی طلبہ قائدین کے لڑنے والے جذبے کی ستائش کی ہے۔ کانگریس کی حکومت آنے کے بعد کئی موقع پر ان کی لڑائی کا جذبہ دکھایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب پوچارام سرینواس ریڈی نے پارٹی سے انحراف کا ارتکاب کیا تو آپ نے گروپ 1 مینس کے لیے کال کرنے اور ڈی ایس سی کو ملتوی کرنے پر احتجاج کیا، اور کے ٹی آر نے مشورہ دیا ہے کہ وہ عوام مخالف فیصلوں کے معاملے میں کانگریس حکومت کے خلاف جدوجہد جاری رکھیں۔ کے ٹی آر نے یقین دلایا کہ پارٹی کی اعلیٰ قیادت ہمیشہ بی آر ایس وی قائدین کی حمایت کرے گی۔ شہر کے ایدور، اڈلا، کڈالی اور اولڈ بس اسٹینڈ علاقوں میں گنڈو شنکر کے ذریعے چلائی جانے والی کینٹین بلا روک ٹوک جاری ہے، اس عزم کے ساتھ کہ غریب بھوکا ناس ہوئے۔ وائی سی پی حکومت کے ذریعے کینٹین کے خاتمے کے موقع پر گنڈو شنکر نے یہ کینٹین شروع کی تھی اور یتیموں، بدقسمتوں اور غریبوں کے ساتھ کھڑے ہو کر ان کی خدمت کر رہی ہیں۔ ایس آئی بی کے سابق سربراہ پربھاکر راؤ، جن کا علاج چل رہا ہے، وہ ہندوستان نہیں آ سکتے ہیں۔ وہ فون ٹیپنگ کیس میں ملوث ہیں۔ انہوں نے ایس بی آئی کے سابق سربراہ پربھاکر راؤ نے کہا ہے کہ وہ ہندوستان نہیں آ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ کینسر اور دل کا علاج کروا رہے ہیں۔ مجلس کے صدر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر مجلس نامپلی رکن اسمبلی ماجد حسین کی رہنمائی میں ملےپلی کے کارپوریٹر ظفر خان نے پرائمری یونٹ صدور کے ہمراہ نامپلی وارڈ آفس کا دورہ کیا اور ملےپلی ڈویژن کے زیر التواء ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں جی ایچ ایم سی اور ڈی ای سرینواس کے ساتھ میٹنگ کی۔ بھینسا آر ڈی او کومل ریڈی نے بھینسا ڈبل بیڈ روم مکانات پر ایک نوٹس چسپاں کی، جس کے ذریعے احکامات جاری کرتے ہوئے مطلع کیا کہ جو بھی افراد ڈبل بیڈ روم مکانات میں غیر قانونی طور پر قابض ہیں، ایسے قابضین 24 گھنٹوں کے اندر غیر قانونی قبضے کو ڈبل بیڈ روم مکانات سے خالی کریں۔ اس نوٹس میں بتایا گیا ہے کہ بصورت دیگر قابضین کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کی جائے گی۔ پیدی سدرشن ریڈی سابق رکن اسمبلی نے کہا ہے کہ پچھلے کچھ دنوں میں ریاست اور ضلع میں قتل، ہراساں کرنے اور پولیس کی ہراسانی میں اضافہ ہوا ہے۔ پولیس 3rd ڈگری کر رہی ہے، خواہ وہ سوشل میڈیا پر پوسٹ کریں۔ نوجوانوں کو غنڈہ گردی کا نشانہ بنایا جا رہا اور کل کا 16 سالہ چنا راؤ پیٹ منڈل میں تعاقب کا واقعہ خوفناک ہے۔ پولیس ضروری اقدامات نہیں کر رہی۔ ایک بار پھر تلنگانہ انڈسٹریل انفراسٹرکچر کارپوریشن لمیٹڈ کی چیئرپرسن ٹی نرملا جگا ریڈی نے چارج سنبھال لیا ہے، جس پر انہیں مبارکباد پیش کی گئی۔ ٹی پی سی سی کے ترجمان سری رنگم ستیم نے کہا ہے کہ کے ٹی آر پاورلوم کلسٹر بننا چاہتے ہیں اور کویتا کی ضمانت کے لیے دہلی میں 6 دن تک احتجاج کیا گیا۔ کویتا کی کوشش ہے کہ راجیہ سبھا کے 6 ارکان کو پارٹی میں شامل کر کے بی جے پی میں شامل ہو کر ضمانت حاصل کر لیں۔ پی جے کورین، رقیب الحسن وغیرہ جنہوں نے جوبلی ہلز کی رہائش گاہ پر تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے ملاقات کی۔
تلنگانہ جھارکھنڈ کے گورنر اور پڈوچیری کے لیفٹنٹ گورنر نے نئی دہلی میں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ سے ملاقات کی اور تلنگانہ جھارکھنڈ پڈوچیری سے متعلق مختلف ترقیاتی مسائل اور دیگر متعلقہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔